अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी ज्वाइन किया है डॉक्टर मुक्तदिर खान साहब ने। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए। थैंक यू सो मच। भाई आजू जी, थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे बुलाया। आपके सुनने वालों को मेरा सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, वनक्कम। थैंक यू सो मच सर। और लग रहा है आप कहीं घूमने फिरने गए हुए हैं क्योंकि बैकग्राउंड चेंज है। मगर सर हम आज बात करेंगे ईरान की और जिसके अलावा इंडिया की भी जाहिर है। और अभी सुनने में ही आया एक न्यूज़ जो आई थी और शायद वो मैंने आपके साथ शेयर भी की है कि ईरान जो है वो हेल्प करेगा रशिया को यूक्रेन वॉर के लिए ड्रोन्स बनाने में। आपके ख्याल से कहाँ तक ये सही होगा और कहाँ तक ये बात जो है ईरान के हक में जाएगी? क्योंकि बहुत से कंट्रीज हो सकता है इस बात से अपसेट भी हों और उनको ये बात पसंद ना आए। देखिए, ये मसला तो कई महीनों से चल रहा है। इससे पहले भी मेरे ख्याल से जून में यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट है जेलेंस्की ने शिकायत की थी कि ईरान के ड्रोन्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि वी हैव शॉट डाउन मेनी ड्रोन्स और ये ईरानियन मेड लग रहे हैं। और पार्ट्स पे जो मार्किंग्स होते हैं उसके उन्होंने फोटोज भी डिस्ट्रीब्यूट किए थे। तो ईरान के जो ड्रोन्स हैं दे आर प्रूविंग टू बी वेरी डेवस्टेटिंग। यानी पिछले महीने ईरान के ड्रोन्स का इस्तेमाल करके रशिया ने बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीके से यूक्रेन के जो क्या कहना चाहिए इलेक्ट्रिक ग्रिड है उसको अटैक किया। तो उनके पावर हाउसेस और ईरान के जो यूक्रेन के जो पावर स्टेशंस वगैरह है तकरीबन कहते हैं 1/3 तक डिस्ट्रॉय हो गए हैं। और इनके ज़्यादातर डिस्ट्रक्शन जो है सो ये कामिकाजी ड्रोन्स कहते हैं। यानी वो ड्रोन खुद भी डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। वो ड्रोन फायर नहीं करता, ड्रोन खुद एक वेपन है। सो इट्स लाइक अ मिसाइल। यानी वो सीधा आता है, लग जाता है और खुद एक्सप्लोड हो जाता है। तो उससे काफ़ी नुकसान पहुंचा है यूक्रेन को। तो यूक्रेन तो बहुत ही तिल मिला रहा है इस मसले को लेकर। और अब ये यूक्रेन कह रहा है कि वो जो एक ड्रोन उन्होंने कब्जा कर लिया इंटैक्ट, और उसमें से 200 पार्ट्स उन्होंने जो डिसमेंटल किए हैं। उससे ऐसा लग रहा है कि वो पार्ट्स अमेरिका से बने हुए हैं, बाज़ जापान से हैं, बाज़ यूरोप से है। तो बेसिकली एक्यूज़ कर रहा है कि जो ईरानियन ड्रोन्स है उसका डीएनए यूरोपियन और अमेरिकन है। और उससे एक किस्म से यूँ कहिए कि जो सैंक्शंस रिजीम है उसमें थोड़ा बहुत तहलका मच गया है कि हाउ इज़ ईरान सरकमवेंटिंग। ईरान के ऊपर जो जो सैंक्शंस है वो हाउ इज इट डॉजिंग दो सैंक्शंस और इन पार्ट्स को कैसा हासिल कर रहा है। तो वो सारा का सारा इस हफ्ते एक सीरियस मसला इसलिए बन गया है कि ईरान हैज़ अग्रीड टू मैन्युफैक्चर ड्रोन्स रशिया के साथ मिलकर, रशिया में जो इस जंग में इस्तेमाल होंगे। तो वो कह रहे हैं कि 2 या 3 महीने के अंदर वो ड्रोन्स तैयार हो जाएंगे मैन्युफैक्चर। तो इसका इससे एक इशारा ये भी होता है कि 2-3 महीने में रशिया डजंट एक्सपेक्ट कि जंग खत्म हो जाएगी। यानी और 2-3 महीने ये जंग चलेगी। लेकिन अब ये डील हुई क्या है? तो जो लोग कह रहे हैं कि डील इज़ नॉट जस्ट कि रशिया और ईरान मिलके ड्रोन्स बनाएंगे, रशिया इनको शायद पैसे दें और ये दे आर सेइंग कि रशिया को ईरान इज़ ऑफरिंग ये ड्रोन टेक्नोलॉजी, ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग, और मुस्तकबिल में इट्स नो हाउ टू डॉज सैंक्शंस। यानी सैंक्शंस के अतराफ जो ईरान हैज़ डेवलप्ड ए मेथड ऑफ अवॉइडिंग सैंक्शंस, थर्ड नेशंस का इस्तेमाल करते हुए वो रशिया को वो टेक्नोलॉजी या वो नॉलेज प्रोवाइड करेगा। और उसके बदले में रशिया जो है सो ईरान को जेट फाइटर्स प्रोवाइड करेगा। दूसरी चीज़ ये है कि ईरान विल ट्राई टू एक्सपोर्ट इट्स ऑयल, और रशिया की ऑयल वो अपने डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए इस्तेमाल। तो इट्स लाइक ए कॉम्प्लिकेटेड नेगोशिएशंस चल रहे हैं। लेकिन तेहरान में भी इसको लेकर बहुत सीरियस डिबेट्स चल रहे हैं। क्योंकि ईरान के लिए तो दो ऑप्शंस हैं। या तो वो पूरी तरह से रशिया के कैंप में आ जाए, जिसके वजह से इट विल बिकम अ टारगेट ऑफ वेस्टर्न सैंक्शंस, और मज़ीद वेस्टर्न दुनिया से वो दूर हो जाएगा। तो एक तबका ऐसा है ईरान में जो चाहता है कि वेस्टर्न ऑप्शन को अभी ज़िंदा रखे, वेस्ट के साथ
یہ امید رکھے کہ JCPOA پھر سے رینیو ہو جائے اور یورپین ایٹ لیسٹ یورپین اگر امریکہ کے ساتھ نہیں بھی ہوا تو ایٹ لیسٹ یورپین ملکوں کے ساتھ ٹریڈ اور انویسٹمنٹس کا سلسلہ شروع ہو جائے. تو اس لیے بھی ایک انٹرنل ڈیبیٹ ہو رہا ہے. جو کنزرویٹیوز ہیں، جو آیت اللہ خمینی سے تعلق لوگ ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ وہ رشیا سے قریب ہو جائیں، اور جو پرانے رژیم ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ویسٹ کا آپشن کھلا رکھیں اور ایران کے ساتھ پوری طرح سے نہ ملے. کیونکہ ایران، انڈیا تو اس بات کو کہتا ہے کہ سوویت یونین ہیز آلویز سپورٹڈ اور رشیا ہیز بین اے گڈ فرینڈ. ایران کا وہ ایکسپیرینس نہیں رہا ہے رشیا کے ساتھ. ایران کو رشیا نے کئی بار جو ہے سو بٹرے کیا تھا، اور سب سے مطلب رشیا کا لاسٹ بٹریل ابھی بہت قریب مارچ میں تھا، جب JCPOA کے دوران تقریباً اگریمنٹ کے قریب پہنچ گئے تھے، تو رشیا نے اس JCPOA کے اگریمنٹ کو بیسکلی ختم کر دیا کہ یہ کہہ کر کے رشیا پہ جو سینکشنز لگے ہوئے ہیں وہ JCPOA کو افیکٹ کرتے ہیں، اس لیے وی کی ناٹ گو فارورڈ. تو ایک چیز ایران کے لیے یہ بھی ہے کہ رشیا از ناٹ پروونگ ٹو بی اے ویری گڈ فرینڈ. تو اس معاملے میں کیا ایران اتنا زیادہ پرو رشیا ہو جائے تاکہ ویسٹ اس کو دشمن کی طرح دیکھنے لگے؟ یہ سوال تہران کے لیے بہت اہم ہے فی الوقت. بالکل ٹھیک. لیکن سر انڈیا کی اگر ہم بات کریں تو انڈیا اور ایران میں لگ رہا ہے کہ ٹرمز بہتر ہوتے جا رہے ہیں، اور بہت سے انڈین پینلسٹ بھی یہ بات کرتے ہیں کہ جو چیز پاکستان سے سہولت تھی، کہ چاہے ہم کہیں کہ افغانستان جانا ہو یا کوئی اور باتیں، وہ ایران سے بھی ہو سکتی ہیں. اور یہ کہنا ہے کہ ایران اگر سینکشنز ہٹ جائیں تو ایران آگے آ سکتا ہے، اور کئی چیزوں میں پاکستان کے لیے وہ چیز اتنے زیادہ فائدہ مند نہیں رہے گی، جس کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی ضرورت اتنی نہیں رہے گی جتنی کہ ابھی ہے. اگر ایران پہ سینکشنز ہٹ جائیں، یہ کہاں تک آپ سمجھتے ہیں ٹھیک ہے؟ دیکھیے، ایران کے پر سینکشنز لگنے کے کئی سالوں تک بھی امریکہ مطلب انڈیا واز ٹریڈنگ وتھ ایران. انڈیا کے کافی تعلقات تھے، کئی انڈینز ایران میں کام بھی کر رہے تھے. جب عراق ایران وار شروع ہوئی تھی، جب ان کو پتا تھا کہ ہزاروں انڈین ڈاکٹرز، نرسز، پروفیسرز، انجینئرز سارے ایران میں کام کر رہے تھے. جیسا سعودی عرب تھا، ایران بھی ویسے ہی تھا انڈیا اور پاکستان کے لیے. سینکشنز کی وجہ سے کئی لوگ واپس آنا پڑا، لیکن انڈیا بہت عرصے تک کوشش کرتے رہا کہ ایران کے ساتھ کسی نہ کسی طرح سے تعلقات رکھے، لیکن امریکہ نے وہ پوری طرح سے اپرچونٹی سیل کر دی. کیونکہ امریکہ 2-3 قسم کے سینکشنز لگائے ہیں. ایک سینکشنز یہ ہیں جو ڈائریکٹلی ایران پر ہیں، دوسرے وہ ان کمپنیز پہ بھی سینکشنز لگاتے ہیں جو ایران کے ساتھ ٹریڈ کرتے ہیں. تو اس میں پھنس جا سکتے ہیں آپ کے بینکس وغیرہ. تو مثال کے طور پہ اگر آپ کی ایک کمپنی ایران سے تیل خریدتی ہے اور ایک بینک کے تھرو پیسے آتے ہیں، تو امریکہ اس بینک پہ سینکشنز لگا سکتا ہے. پھر اس کے امریکہ میں یا ویسٹ میں سارے برانچز بند ہو جائیں گے. اس وجہ سے بھی یورپ جو JCPOA میں ٹیکنیکلی ابھی بھی ہے، از ناٹ ڈیلنگ وتھ ایران، کیونکہ یہ امریکہ کے سیکنڈری سینکشنز کی وجہ سے ان کے کمپنیز آر ہیزیٹیٹنگ ٹو انٹریکٹ. تو انڈیا ٹرائیڈ فار اے لانگ ٹائم سپورٹ کرنے کے لیے، بٹ جب لگ گیا کہ یہ سیکنڈری سینکشنز ول بگن ٹو ہرٹ انڈین کمپنیز وغیرہ، تو معاملہ ختم ہو گیا. لیکن ابھی بھی بات چیت چل رہی ہے. ابھی بھی چابہار کا جو پورٹ ہے اس میں انڈیا از ورکنگ دیئر، انڈیا از انویسٹنگ دیئر. اور انڈیا کے لیے دیٹ پورٹ از ویری امپورٹنٹ، کیونکہ اب پاکستان سے لینڈ روٹس نہیں ملنے کی وجہ سے انڈیا کین یوز چابہار ایز اے گیٹ وے ٹو سینٹرل ایشیا. اور انڈیا کے تعلقات سینٹرل ایشیا سے کافی بہتر ہوتے جا رہے ہیں. ٹریڈ اسٹیبلش ہو رہا ہے، اور جیو پولیٹیکل تعلقات اور ڈپلومیٹک تعلقات بھی کافی ایڈوانس ہو رہے ہیں. خاص طور سے یہ سمرقند کا جو SCO کی میٹنگ ہوئی، اب فیوچر میں اگلے سال انڈیا ول بی دا پریسیڈنٹ اینڈ ہوسٹنگ SCO. تو قزاقستان، ازبیکستان، یہ سارے اسٹانز آر پارٹ آف SCO. سو انڈیا کے وہ کافی قریب آ رہے ہیں. تو یہ جو پاکستان از ناٹ آفرنگ دا لینڈ روٹ، لینڈ ایکسیس جو نہیں دے رہا ہے، اس کے وجہ سے ایران کی اہمیت بڑھ گئی ہے امریکہ. دوسری چیز یہ ہے، ایران کے ساتھ پرانے تعلقات ہیں، انڈیا کے کلچرل تعلقات ہیں، ریلیشنز ہیں. اور اگر آپ ایران کی فارن پالیسی دیکھیں تو ایران
रशिया, इंडिया, ये तीनों मुल्क चाहते हैं कि जो ग्लोबल ऑर्डर हो वो मल्टीपोलर ऑर्डर हो। मल्टीपोलर ऑर्डर से ये होता है, बेसिकली इट इज़ अ कोड वर्ड कि अमेरिका का रसूख कम हो जाए, कि अमेरिका का ग्लोबल इन्फ्लुएंस कम हो जाए, वरना वो यूनिपोलर मोमेंट हो जाता है, सुपर पावर डोमिनेशन। तो अगर जब मल्टीपोलैरिटी आ जाती है, उसमें ये होता है कि बाइपोलर ऑर्डर जिसमें चाइना और अमेरिका डोमिनेट कर रहे हैं, उससे भी एस्केप हो जाते हैं और दूसरे मुल्कों का स्टैचर बढ़ जाता है। तो ईरान ऑल्सो लाइक्स दैट काइंड ऑफ ए सिस्टम। रशिया को भी यही चाहता है कि हम एक मल्टीपोलर वर्ल्ड में रहे। मल्टीपोलर वर्ल्ड में रहने से ये होगा कि यूरोप भी एक पावर बन जाएगा, जापान एक पावर बन जाएगा, रशिया, चाइना, इंडिया, साउथ अफ्रीका, ब्राज़ील, हुँ। ईरान और अमेरिका। तो बेसिकली इन सब की ख्वाहिश है कि हम ऐसी दुनिया में रहे जिसमें अमेरिका का इन्फ्लुएंस कम से कम हो। हुँ। और सो देयर इज़ अ जियोपॉलिटिकल कन्वर्जेंस। सो इस वजह से जब भी हम इन ईरान की बात करते हैं, वी एंड अप टॉकिंग अबाउट रशिया या इंडिया। देखिए चाइना की बात नहीं यहाँ कर रहे हैं हम, इवन दो चाइना इज आल्सो प्लेइंग ए सिमिलर रोल मतलब रशिया के साथ, लेकिन चाइना वांट्स ए यूनिपोलर सिस्टम जिसमें वो अमेरिका का रोल अदा करे। तो इस हुँ। मुल्क से अलग है उसका विजन। बिल्कुल, लेकिन सर अगर हम ईरान को देखें तो ईरान में हिजाब को लेकर एक हंगामा रहता है और वहाँ पे बहुत इस किस्म की सख्तियाँ की जा रही हैं और बहुत ज़्यादा फीमेल्स जो है वो प्रोटेस्ट भी कर रही हैं, बाहर आ रही हैं और हम देख रहे हैं किस किस्म का हंगामा है। दूसरी तरफ हम सऊदी अरब को देखते हैं जो हमेशा से कंज़र्वेटिव कंट्री रहा और हमेशा से ये कहा गया कि जी वहाँ पर बहुत ज़्यादा अबाया और नकाब और इस किस्म की चीज़ें थी। वो एक एक तरह से मॉडर्न होने जा रहे हैं, वहाँ पे लो उनके जो है बस मोहम्मद बिन सलमान उनका कहना है कि जी हम 5 साल में यूरोप बना देंगे। उन्होंने जो है वो हिजाब या जो अबाया था उसकी पाबंदी भी ख़त्म कर दी है। औरतें अब वहाँ पे जो है वो ड्राइव भी कर सकती हैं। वो एक तरह से मॉडर्न होने जा रहा है और ईरान को हम बिल्कुल उलट देखते हैं। आपके ख़्याल से ये कहीं न कहीं सॉरी ईरान को नुकसान नहीं पहुँचा रही है बात? देखिए ईरान के एक बड़े मशहूर हुँ, फिलोसोफर हैं अब्दुल करीम सुरूश बरगर। उन्होंने मुझे एक बहुत दिलचस्प बात बताई थी। ही सेड कि मॉडर्निटी को, जो ये नया दौर है, मॉडर्निटी को हुँ, आप एक झाड़ की तरह देखें। तो मुस्लिम्स आर गुड एट यूजिंग द फ्रूट्स ऑफ मॉडर्निटी, यानी मॉडर्निटी के जो फ्रूट्स हैं उसका बहुत अच्छा इस्तेमाल करते हैं। टेक्नोलॉजी ले लें आप, आपको पर कैपिटा फेरारी सऊदी अरेबिया में ज़्यादा मिलेंगी बल्कि यूरोप या वेस्ट में। हर नई टेक्नोलॉजी, हर हुँ, नया फैशन, हर नया लिपस्टिक ले लें, शनेल को हुँ, ले लें, कुछ भी ले लें। अब तो ये आपको पता है रशिया में जो फुटबॉल वर्ल्ड कप हुई थी वो $8.5 बिलियन रशिया ने खर्च। कतर अब $250 बिलियन खर्च कर रही है तमाशा बनने के लिए, ये फुटबॉल का। तो सो ये मॉडर्न जो फ्रूट्स है उसको तो हम बड़े आसानी से हासिल कर लेते हैं, लेकिन उसके जो रूट्स हैं वो मुस्लिम दुनिया में नहीं है। मिसाल के तौर पे सेक्युलरिज्म, डेमोक्रेसी और साइंटिफिक रिसर्च एंड थॉट। तो ये रूट्स नहीं है, फ्रूट्स ही का इस्तेमाल। तो सऊदी अरेबिया इज वन ऑफ दोज कंट्रीज जो फ्रूट्स बहुत जल्दी खरीद लेता है हुँ, मॉडर्निटी। तो अभी तो वो लिबरलिज्म की तरफ दौड़ रहा है। इट इज बाइंग द सोशल फ्रूट्स ऑफ मॉडर्निटी। लेकिन पहले तो वो टेक्नोलॉजिकल फ्रूट्स तो वैसे भी खरीद ही रहा है ना। नए गाड़ियां, नए रोड सिस्टम आप देखे होंगे, कार का जो सिस्टम्स है वहाँ पर वो बिल्कुल वैसे ही हैं जो अमेरिका की तरह है, कलर्स भी वही यूज करते हैं। सो इट इज ट्राइंग टू मॉडर्नाइज। लेकिन उनकी सोसाइटी इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम ईरान सोसाइटी। मैं चंद साल पहले जब किंग अब्दुल्ला हुए थे तो उनसे मुलाकात हुई थी मेरी। तो आई वॉज अ गेस्ट ऑफ द सऊदी गवर्नमेंट। तो मैं उनसे मिला था तो उन्होंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात कही थी। उन्होंने कहा था मुझे कि प्रोफेसर हमारे मुल्क में जो पब्लिक है वो हमारे उलमाओं से ज़्यादा कंजर्वेटिव है और हमारे उलमा रॉयल फैमिली से ज़्यादा कंजर्वेटिव है। हुँ। तो मैं लिबरलाइज कर ही नहीं सकता क्योंकि उलमा मुझे ब्लॉक करते हैं और उलमा लिबरलाइज इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि पब्लिक उन्हें ब्लॉक करेंगी। तो अब जो एमबीएस के रिफॉर्म्स आ रहे हैं वो पब्लिक को काफ़ी डरा के रिफॉर्म्स आ रहे हैं। वो इट इज़ नॉट के मतलब कई स्कॉलर्स जो इसके खिलाफ थे उनको बंद कर दिए हैं।
تو اٹس ناٹ کہ پاپولرلی ڈریون نہیں ہے یہ چینج، یہ ٹاپ ڈاؤن چینج آ رہا ہے. ایران کا مسئلہ بالکل الٹا ہے. ایران کی پبلک از مور ماڈرن اینڈ لبرل، دا رولنگ ایلیٹ از کنزرویٹو. تو کنزرویٹزم اوپر ٹیپ پڑا ہوا ہے. تو سعودی عربیہ الٹا، پبلک کنزرویٹو ہوا کرتی تھی، رولنگ ایلیٹ ویئر لبرل. تو ایران میں یہ ٹینشن جو دکھ رہا ہے کہ the conservative elite are not allowing liberalization اور the public wants liberalization. اور یہ جو پبلک ہے وہ تو پوسٹ ایرانین ریولیوشن ہے. ایران کے ریولیوشن کو ہو کے اب تقریباً 43 ایئرز ہو چکے ہیں. تو جتنے بھی ینگ لوگ ہیں ایران میں، آدھے سے زیادہ پاپولیشن، انہوں نے پری اسلامک ریولیوشن دیکھا ہی نہیں ایران کو. سو دے ہیو نتھنگ ٹو اپریشیٹ کہ اس رژیم نے کچھ اچیو کیا ہے ان کے لیے. اس رژیم کا جو اچیومنٹ ہے، اٹ از بیٹر ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز کمپیئر ٹو دا شاہ. لیکن اب وہ چاہتے ہیں آزادی. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ جو انڈر ڈیولپ ملک ہیں، اب انڈر ڈیولپ کو چھوڑ دیں، اب امریکہ کے لیے بھی یہی مسئلہ ہے کہ جو ڈومیسٹک ڈی اسٹیبلائزیشن ہو رہا ہے ملکوں میں، فریگمنٹیشن کی طرف دوڑ رہا ہے، دیٹ ریمینس اے چیلنج. اگر آپ امریکہ کو بھی لے لیں، ہمارے پاس جنوری 6 کو لے کر وائٹ نیشنلزم کا جو ریسرجنس ہو رہا ہے، ریسزم کا جو ریسرجنس ہو رہا ہے، اب یہ یورپ میں بھی دیکھ رہے ہیں. تو ڈومیسٹک انسٹیبلٹی کئی ملکوں میں آ رہی ہے، ایون ڈیولپڈ اینڈ سو کالڈ ڈیموکریٹک سوسائٹیز میں. تو یہ جو ابھی پوری طرح سے لبرلائز نہیں ہوئے ہیں اسٹیٹس، پوری طرح سے ڈیولپ نہیں ہے، ابھی یہ ڈیولپنگ سوسائٹیز ہے، جیسا کہ ایران کو لے لیں آپ، ان کے بعض بھی ڈومیسٹک مسائل ہیں جو ابھی تک سیٹل نہیں ہوئے. ہر ملک میں ایک امیجنری سوشل کانٹریکٹ ہوتا ہے، یعنی عوام مل کر ایک طے کر لیتی کہ ہم اس طرح کے ویلیوز پرسیو کریں گے، ہم اس طرح کا معاشرہ بنائیں گے. تو یہ جو سوشل کانٹریکٹ ہے وہ اس کو ایلیٹ ایگزیکیوٹ کرتا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ ایران میں اب کوئی ایسا سوشل کانٹریکٹ رہا نہیں جس میں پبلک اور رولنگ ایلیٹ کے بیچ میں ایک اتفاق ہو. دے آر ناٹ گوئنگ ان دا سیم ڈائریکشن. پبلک چاہتی ہے ہم آزاد ہو جائیں، دے وانٹ ٹو انجوائے ماڈرنٹی، ماڈرن کلچر، اس کے جو بینیفٹس ہیں، خاص طور سے جو ویمن اور جو اب ینگ بچے ہیں. whereas the regime has ideological goals. وہ اپنا اسلامک حکومت، اسلامک ایجنڈا، اسلامک گلوبل آرڈر، اس کے چکر میں ہے. ایران از اے ویری سوفسٹیکیٹڈ سوسائٹی، ویری کمپلیکیٹڈ، بٹ ایٹ دا کور اٹ از لائک اے ویری سوفسٹیکیٹڈ ورژن آف دا طالبان. ان دی بالکل. اینڈ وہی آ جا کے بس پھنس جاتی ہے نا بات. لیکن سر اگر انہیں باقی دنیا کے ساتھ چلنا ہے، اگر باقی کنٹریز کے ساتھ ایران کو آگے بڑھنا ہے، تو ان کو اپنے آپ کو چینج تو کرنا پڑے گا. اور پہلے تو کافی ماڈرن بھی ہوا کرتا تھا ایران، ایسا نہیں ہے کہ ہمیشہ سے ہی اس طرح کا ایران لوگ دیکھ رہے ہیں، پہلے ایسا نہیں تھا. لیکن اب اگر انہیں باقی کنٹریز کے ساتھ ڈیل کرنی ہے، سینکشنز ہٹانی ہے، اور اس کے بعد سب کے ساتھ کام کرنا ہے، تو ماڈرن تو ہونا پڑے گا. اس طرح کے ماحول میں کیسے آگے بڑھا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، جو 79 کا جو ریولیوشن تھا، وہ جو انیشیلی جو ریولیوشن تھا وہ اٹ واز ناٹ این اسلامک ریولیوشن. وہ مہدی بازرگان جو ان کے فرسٹ پرائم منسٹر تھے، ہائری یزدی وغیرہ، یہ جو لیڈرز تھے، دے ور مور اگینسٹ مونارکی اینڈ پرو ڈیموکریسی. ایران میں ڈیموکریسی 1908 میں آ گئی تھی، اس کے کانسٹیٹیوشن بن گیا تھا. اور پھر امریکہ نے جو ہے سو ان کا جو 1953 میں ریولیوشن کروایا، ریپلیس کیا، مصدق حسین کو ریپلیس کیا with a monarch. تو جو مونارکی تھی شاہ کی، it was a very short term 1950 سے، کیونکہ یہ کہ 26 سال کی تھی مونارکی بس ایران میں. تو ایران کی پبلک وانٹڈ ٹو ہیو اے سوسائٹی، لیکن ریولیوشن کے اندر خمینی کا ریولیوشن آ گیا. So the Islamic revolution took over after the revolution. اور وہ جب سے it has become a repressive state. اگر ایران کے 2-3 چیزیں نہیں ہوتے، ایک یہ جو اپنا ایڈیولوجیکل ایجنڈا جو شروع کیا، ایران عراق کی جنگ، that was also because the rest of the country وہ ریولیوشن کو ایکسپورٹ کرنا چاہا تھا آؤٹ سائڈ، جس کی وجہ سے عراق کی جنگ شروع اسی وجہ سے ہے کہ مڈل ایسٹرن کنٹریز ایران کو روکنے کے لیے، کہ تاکہ یہ ریولیوشن آپ سعودی عرب یا دوسری جگہ نہ ایکسپورٹ کرے.
تو یہ جو ایک دم اگریسو ایکسٹرنل جو پاسچر ایران کی گورنمنٹ نے اپنایا ہے، اگر وہ نہیں اپناتا، اس کے بجائے وہ ڈومیسٹک ڈیولپمنٹ پہ توجہ کرتا، تو میرے خیال سے آج جس طرح ایسٹ ایشیا میں جاپان ہے، اس طرح ویسٹ ایشیا میں ایران ہوتا. یہ سوچیں، آپ امیجن کریں آپ ایران کو وداؤٹ سینکشنز فار دا لاسٹ 35 ایئرس 40 ایئرس کتنا ڈیولپ ہو جاتا، کتنا انگیج ہو جاتا، کتنا امیر ہو جاتا. بالکل اٹس لائک سعودی عربیہ جتنا ڈالر ہے. سعودی عربیہ کو اگر آپ بہت ساری عقل دے دیں تو کیسا ہو جائے گا وہ اس طرح ہو جاتا تھا ایران. لیکن انفارچونیٹلی دے وینٹ آفٹر دس ایڈیولوجیکل ایجنڈا. اور I mean, it is amazing کہ وہ ابھی بھی برقرار ہیں، وہ کولیپس نہیں ہوئے اتنا زیادہ پریشر پڑنے کے باوجود. بہت زیادہ. ہاں دیٹ ٹیلز یو اس کی انٹرنل اسٹرینتھ کتنی زیادہ ہیں اس ملک کی. بٹ اٹ کوڈ ہیو بیکم لائک جاپان اگر وہ یہ ساری چیزیں نہیں ہوتی. مطلب یہ سبق مسلم ملکوں کو سیکھنا چاہیے کہ خدا سے تعلق بندے کو انڈیویجولی چھوڑ دے. جس کو جہنم میں جانا ہے وہ جائیں، جس کو عبادت کر کے جانا ہے جائیں. یہ ملک کا گول نہیں ہے کہ آپ کو جنت کو بھیجائے. دیئر جاب از ٹو میک شیور کہ مجھے وائی فائی صحیح ملے، الیکٹریسٹی چلے، روڈ پہ گڑے نہ ہو، بھوکے نہ مریں لوگ. بالکل. اور ہیلتھ سیکٹر بھی جو ہے وہ کام کر رہا ہو، خاص طور پہ ہماری جیسی کنٹریز میں. بہت شکریہ سر کہ آپ نے آج جوائن کیا، تھینک یو سو مچ. لیکن اسی کا جو سیکول ہے میرے خیال ہے وہ ہمیں بنانا چاہیے یا بنانا پڑے گا، کیونکہ ایران اور سعودیہ کو لے کر بہت سے سوال اٹھتے ہیں. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ امریکہ چاہتا ہے کہ یہ دونوں کنٹریز جو ہیں یہ آپس میں جو ہے ان کے تھوڑے سے ٹرمز بہتر ہو جائیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے وہ شیعہ سنی والا ایک فیکٹر ہے دونوں کے بیچ میں، جس کی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ کافی ٹینشن رہتی ہے. تو اس کے اوپر بھی ذرا جی. امریکہ کی جو اسرائیل کے سے تعلق ہے اور جو اسرائیل کا انٹرسٹ ہے، دیٹ از آلویز پیراماؤنٹ مڈل ایسٹ کے جہاں تک سوال ہوتا ہے. تو اب آلریڈی عربوں نے تو گھٹنا ٹیک دیا اسرائیل کے سامنے، تو امریکہ کے لیے اٹ از لائک اے میجر. دیکھیں آپ بائیڈن از فالوئنگ دا سیم فارن پالیسی ابراہیمک ایکارڈز وغیرہ جو ٹرمپ نے شروع کی تھی. کوئی فرق نہیں اس مسئلے کو لے کر، رائٹ. تو جہاں تک کہ ایران کا سوال ہے، پچھلے 5-6 سال میں یوں کہیے کہ آپ تکیے میں اگر پلو کور نہیں ہوتا تکیے کا کور، اس کے اندر آپ ہاتھ ڈال کے کونوں کو پکڑ کے فلپ کر دیں، انسائڈ آؤٹ ہو جاتا ہے وہ. تو مڈل ایسٹ کی جیو پالیٹکس ایسے انسائڈ آؤٹ ہو گئی ہے. واٹ ہیز ہیپنڈ از کہ اسرائیل جو باہر تھا وہ اندر آ گیا، ایران جو اندر تھا وہ باہر ہو گیا. تو ایران ہیز بیکم دا آؤٹ سائڈر، اسرائیل ہیز بیکم دا کور اینڈ دا انسائڈر ابراہیمک ایکارڈز کی وجہ سے. اور دس از آل بیکاز آف اسرائیل. تو یا تو آپ امریکہ کی قوت سے پش کرنے کی طاقت رکھے، یونیفائڈ ہو کے بھی نہیں کر سکے، یا اسرائیل کے ساتھ اکوموڈیٹ کریں اور پھر اپنی ترقی کریں، یا لڑتے رہیں. اٹ از لائک دوز آر دا چوائسز ان ملکوں کے سامنے. تو جو ملک آر ورکنگ ود دا ویسٹ دے آر ڈوئنگ ویل. آپ ساؤتھ کوریا کو لے لیں، جاپان کو لے لیں، مطلب دے آر لیکیز بٹ ان کی سوسائٹیز آر اسٹیبل، ڈیموکریٹک اور پراسپرس. بالکل. لیکن کوئی نہ کوئی ڈیسیجن لینا ہوگا اور تھوڑا سا بولڈ ہو کے کام کرنا پڑے گا دونوں کنٹریز کو، ایران کو بھی اور سعودی عرب کو بھی، تبھی کچھ ہو پائے گا. بہت شکریہ سر کہ آج آپ نے جوائن کیا. تھینک یو سو مچ سر. تھینک یو سر.